بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج ہم ابرش نام کا معنی، لکی نمبر، لکی پتھر، موافق دین اور مزید معلومات کے بارے میں جانیں گے۔ اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ابرش نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ ابرش نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ اسلامی ناموں میں سے یہ ایک نام ہے۔ ابرش نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر 8 مانا جاتا ہے۔ ابرش کا مطلب وہ جو پانی ڈالے، جنت کی پہلی بارش ہے۔ اس کے دو معنی ہیں، جبکہ لکی دنوں میں سے جمعہ اور سوار شامل ہے۔ خوش قسمتی والی داتوں میں چاندی شامل ہے۔ ابرش نام کی لڑکیوں کے لیے موافق رنگوں میں سے نیلا، سبز اور سفید شامل ہے۔ ابرش نامی لڑکیوں کے لیے موافق پتھر مرکت شامل ہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں تاکہ دوسروں تک یہ معلومات پہنچیں۔ جزاک اللہ۔